السلام علیکم دوستو، اردو نیوز ڈیری کی جانب سے حاضر ہوں ایک تازہ ترین خبر کے ساتھ۔ ہمسایہ ملک بھارت میں بھی شوال کا چاند نظر آ گیا ہے۔ بھارت کے مسلمان بھی کل عید الفطر منائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق بھارت میں شوال کا چاند نظر آ گیا ہے۔ بھارت کے کروڑوں فرزندان اسلام کل عید الفطر منائیں گے۔ واضح رہے کہ خلیجی ممالک سمیت عالم اسلام کے کئی ممالک میں منگل کو عید الفطر منائی گئی۔ افغانستان میں بھی منگل کو عید منائی گئی، جبکہ پاکستان کے صوبے کے پی کے حکومت نے بھی مقامی رویت ہلال کمیٹی کی مشاورت سے منگل کو عید الفطر منانے کا اعلان کیا تھا۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے اردو نیوز ڈیری۔